बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुस्तफा अमान विदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। 9 मई गुजर गया, इमरान की कॉल, अवाम का जवाब, हर चीज़ ठुस। अब आगे क्या होगा। अच्छा जी, जैसे कि आपको पता है कि जी कल 9 मई यानी गुजर गया और उससे एक साल पहले 9 मई को जो मामला हुए वो यानी आपके सामने कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी वाले दिन जिस तरह पीटीआई और उनके कारकुनों की तरफ से एक शदीद रद्द-ए-अमल आया और फिर उसके बाद जो मामला चले वो आपके सामने सारी यानी सूरत हाल है। और फिर पुलों से यानी बहुत सारा यानी पानी भी गुजरा। इस दौरान डिफरेंट जो हैं रवैये वो यानी आपके सामने आए और खान साहब जनाब अब यानी तकरीबन आलमोस्ट एक साल खान साहब को हो गया है यानी जेल के अंदर। और अभी तक जनाब जो 9 मई के मुल्ज़मान हैं उन यानी उन्हें सज़ा नहीं हो सकी और मामला इसी तरह चल रहे हैं। तो अब इसी सिलसिले में इमरान खान साहब ने 9 मई को जनाब बज़ाहिर एक पुरअमन एहतजाज की कॉल दी थी और आवाम को बाहर निकलने के लिए कहा था। यानी वो बादियों नज़र थे लोगों के सामने थे पुरअमन, लेकिन असल एक एक दफ़ा फिर 9 मई करने की सोच के साथ उन्होंने ये मामला किए और उसमें जो अवाम का यानी रद्द अमल है यानी वो आप देखें कि कहीं किसी भी जगह पर यानी 70-80 और 100 से ज़्यादा यानी लोग नहीं निकले। अच्छा, वही जड़े पेड़ लोग यानी जो यानी मैं शुरू से आपको कहता हूँ कि लाहौर में कुछ तकरीबन कहते हैं थोड़े से लोग थे, कुछ वकला भी निकले और उसके साथ साथ कराची में कुछ थोड़ा बहुत चंद सौ लोग हुए हैं और इवन पेशावर में जहाँ पे कि खान साहब का होल्ड है और उन्हें और भी कुछ ताकूती ताकतों की यानी मदद वहाँ पे हासिल है, तो वहाँ पर भी जनाब उस तरह का रिएक्शन चंद सौ लोग यानी कहीं कहीं यानी आपको नज़र आए हैं। और ये था कि रियासत पूरी अलर्ट थी और फितने फतूर की क्योंकि गुंजाइश नहीं थी, लिहाजा जनाब यानी फितना मतलब नहीं डाला जा सका और कोई ऐसी कार्रवाई नहीं हुई और दिन तकरीबन कोई इक्का दुक्का छोटे मोटे यानी वाक़यात हुई हैं तो गुजर गया। अब इस दौरान जनाब खबर ये है कि इमरान खान साहब सख्त गुस्से में इस तरह आप हैं। इसी दौरान जो बुशे बीबी साहब हैं वो अडयाला जेल यानी मुंतकिल हो गई हैं और मियाँ औरंगज़ेब साहब जो हैं जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने जनाब अपने फैसले में मतलब ये हुक्म दिया कि उन्हें बनी गाला से वहाँ शिफ्ट किया जाए। तो जनाब इस तरह है कि ये मामला तो आगे यानी चल रहे हैं और खान साहब बस वो जिस तरह मैंने आपको बताया था ना कि छुरली पटाखों वाली जो गेम के मतलब खेल रहे हैं, ठीक है जी। और जिस तरह वो बच्चे ये सोच रहे होते हैं कि जनाब उस पटाखे के धमाके ना मतलब सारे पता नहीं की हो जाएंगे या डर जाएंगे, तो खान साहब का भी ऐसे ही। खान साहब बस उसी जोन में मारे गए हैं जो मैं पहले दिन से कह रहा था कि अवाम उनके साथ नहीं है। ये कल्ट है एक जो वक्त के साथ साथ यानी आपको झड़ते, ये लार्वे हैं झड़ते यानी आपको नजर आएगा और एक वक्त आएगा कि आप देखेंगे कि कोई डर दे मारे बाहर निकलेगा भी नहीं। अच्छा, उसके साथ साथ आपको याद होगा कि पिछले व्लॉग में मैंने यानी अर्ज की थी और तमाम दोस्तों को जेडे खास तौर पर जिहादी बने दिन कि यार बाहर नहीं निकलना, क्योंकि अगर आप ये जो कोर कमांडर यानी कॉन्फ्रेंस उसके बाद ISPR का जो यानी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उसके साथ साथ जो यानी हुकूमत का यानी प्रेस रिलीज आ रहा है, तो उसमें यही था कि जनाब बंदे बन जाओ नहीं तो बन जाओ, बंदे बाहर नहीं निकलना, कीबोर्ड तो तुम जिन्ना मर्जी याद करी हो तो बाहर ना निकले। तो जनाब पूरी तरह तैयारी थी और चंद जो शर पसंद खान साहब के साथ हैं पार्टी के अंदर, उन्होंने उकसाने की कोशिश की है, लेकिन जो शिबली फराज साहब थे वो जो लोग अली जफर साहब, गौर अली खान साहब, उन्होंने बढ़ के तो मारी, लेकिन जनाब उन्होंने अवाम को कोई ना अवाम उन्होंने नाल है ऐसी ते ना ही उन्होंने एक्टिवेट किया। तो अब इस बात पर कहते हैं कि इमरान खान साहब काफ़ी शदीद गुस्से में और जनाब जैसे वो दुआएं देते हैं फिर आपको पता है वो की ज़बान कर दें उन्हें, और लेकिन उसके बावजूद उनके अंदर फिर वही जोम है कि मैं किसी को नहीं छड़ांगा। मसलन वो एक छोटा सा मासूम बच्चा भी तो है ना अंदर इंसान के, ठीक है जी। तो वो जो मासूम बच्चा है मेरा ख्याल है वो खान साहब को जो है ना वो हकीकी आंखें खोलने की यानी इजाज़त नहीं दे रहा। तो जनाब ये कि पूरे पाकिस्तान में तकरीबन यानी खान साहब की ये जो कॉल है वो बुरी तरह यानी ठुस हो गई है। तो दूसरी तरफ जनाब ये है कि बहुत सारे मामलात हैं
الارمنگ یعنی معاملات ہیں کہ 9 مئی کو جو معاملات آگے چلے ہیں اس میں آپ دیکھیں کہ جو کورٹس کا بھی رویہ ہے جناب وہ بھی دھوکے سامنے آ گئی ہیں. اور یہ معاملات کیوں ہو رہے ہیں یہ میں اگلا ایک ویلاگ کروں گا یعنی اس سلسلے میں کہ اداروں میں افواج پاکستان میں بھی اس طرح پایا جا رہا ہے. تو اب اس مسئلے کا حل کیا ہے یعنی ہم کوشش کریں گے یعنی اس پر تبصرہ کرنے کی اپنے یعنی وجدان کے مطابق. تو اب جناب یہ ہے کہ میں خود بھی نکلوں باہر, میں نے دیکھا ہے جس علاقے میں ہوں میں نے دیکھا ہے جناب کوئی نہیں جڑے جہادی نو 1-2 دفعہ باہر نظر آئے فوٹو چھوٹو کھچا کے تو گھر جا کے لمی تان کے ستے پہنے حالی تک بھی ہے پتا جی ستے پہنے ہونے کے 2 میں فون کیتے ہے فون ہی چکے اس سے مراد یہی ہے کہ جناب نیندر کر رہے ہونے. 2-3-4 دن سے میرے دوست ہیں جناب ندیم عالم صاحب تے احمد سعید بابر صاحب جناب انہوں کا بھی کوئی پتہ نہیں اگے تو کوئی نہ کوئی ایویں کن ٹوٹی ٹائپ دی وہ پوسٹ کر دیں سن. اور اگلے دن احمد سعید بابر صاحب نے کافی زیادہ پکڑ کر رہے سن کہ 1971 کی مثال دے رہے تھے. پھر پتہ لگا کہ عمران خان صاحب نے بھی اپنے جڑا بھی انہوں کا ٹویٹر جو ہے اس کو یعنی ہینڈل کر رہا ہے ان کے اکاؤنٹ کو تو وہاں سے جو ایک ٹویٹ ہوا ہے اس میں جناب انہوں نے بھی 1971 دیا بھی بغیر سوچے سمجھے. حالانکہ 1971 جب پاکستان ٹوٹا تو وہاں جو ہتھیار ڈالے تھے وہ انہوں نے چاچا جی سن. ٹھیک ہے جی. اور مسئلہ یہ تھا کہ اس کو اس کے ساتھ یعنی ریلیٹ مطلب کیا گیا کہ جی تسی ظلم بڑا کر رہے ہو. تو اب جناب معاملہ یعنی ایسے ہے کہ اب خان صاحب دوسری طرف خان صاحب کے آپشنز بھی ختم ہوتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. خان صاحب جس قسم کی زبان یوز کرتے رہے ہیں جس قسم کے معاملات اور جس پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ وہ لے کے گئے ہیں تو پہلے جو تھوڑی بہت بات چل رہی تھی کہ چلو خان صاحب کی جان کم از کم جیل تو یعنی چھوٹ جائے اور کسی پرفضا مقام ٹھنڈے میٹھے کمرے دے وچ جان اور کسی جگہ پہ جائیں اور وہاں جا کر یعنی باقی زندگی گزاریں کیونکہ سیاست والا معاملہ تھا یعنی یہ میں آپ کو کہتا تھا. تو اب آپ اگر یہ موجودہ سینیریو میں سارا دیکھ لیں اداروں کا رسپانس دیکھ لیں جناب. ٹھیک ہے جی. اور صرف عدالتوں میں یعنی چند لوگ ہیں جڑے علی قبلی مچاندے پہن وہ بھی آپ آئندہ 1-1.5 ماہ میں جون کے مہینے میں آپ دیکھیں گے کہ ہو سکتا ہے کہ تھوڑا آؤٹ آف دا وے بھی کوئی معاملہ ہو جائے اور یہ یعنی معاملہ ختم ہو جائے کیونکہ اب جو وائرس ہے وہ باقی اداروں سے تو آہستہ آہستہ ختم ہو گیا لیکن جڑا ساڈا یعنی عدالت ہے اوپر سے لے کے نیچے تک ادھر ابھی یہ وائرس موجود ہے. تو 1 مہینے کے اندر آپ دیکھیں گے کہ یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ آپ دیکھیں گے کہ وہ بھی ہو رہے ہوئے گا یعنی ایک سائڈ پہ جا رہا ہوگا. دوسری طرف جناب جو بچھڑ بی بی صاحب ہیں وہ چلی گئی ہیں جناب اڈیالہ جی. چلو ان سے خان صاحب نے ملاقات بھی ہو جائے کرے گی اور باقی معاملات بھی مطلب آگے چلیں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی میں جناب شدید پھوٹ بھی ہے اور پبلک اکاؤنٹس یعنی کمیٹی کے سلسلے میں جیسے کہا جا رہا تھا کدی حامد صاحب تو کدی علی ظفر تو کدی شیر افضل مروت صاحب تو اب آخر میں جناب سبحان اللہ شیخ اکرم وقاص کو چنا گیا ہے. ٹھیک ہے جی. اس امید پہ کہ شاید ان تعلقات ادھر مطلب ٹھیک ہو جائیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسے شیخ اکرم وقاص جس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ پہلے وہ مشرف کے ساتھ بھی تھا کاف لیگ میں تھا پھر وہ کتنی جگہ سے پلسیٹیاں کھاندے میاں صاحب کو لایا. ٹھیک ہے جی. تو اب وہ جناب عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے نا وہ جہاد فرما رہے ہیں. تو بس میں کی کہوں تو یعنی خود ہی اندازہ لگا لیں. تو اب یہ کہ خان صاحب آہستہ آہستہ جو خان صاحب کے یعنی آپشنز ہیں وہ تقریباً اپنی موت مر کے یعنی اینڈ تک پہنچ چکے ہیں. تو اب مجھے نہیں لگتا کہ خان صاحب جو ہیں وہ مطلب زیادہ عرصہ یعنی سروائیو کر سکیں گے. اور میری جو اطلاعات ہے آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی میں جناب آپ یعنی فٹ پڑ جائے گی اور آپ دیکھیں گے کہ ایک فارورڈ بلاک جو ہے جناب ہاں ہم 10 رہے ہیں آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے اور آگے جو امینڈمنٹس یہ ترامیم کرنی ہے حکومت نے تو آپ اس میں دیکھیں گے کہ حکومت وہ ترامیم بھی کرے گی اور پی ٹی آئی کا اور وہ جو سنی اتحاد کونسل ہے میرے خیال میں اس کا ایک جو مضبوط دھڑا ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ وہ ایک بالکل یعنی 80% لوگ جو ہیں وہ ایک سائڈ پہ چلے جائیں گے اور اسی طرح کچھ ترامیم ہو جائیں گی اور اس کے بعد جو ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ جناب خان صاحب نے تابوت مطلب آخری کیل ہوگا. تو خان صاحب کے پاس ابھی بھی آپشن ہے وہی جو آئی ایس پی آر والوں نے کہا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ بات وہ سیاسی قیادت کے ساتھ کریں. تو میں نے کہا تھا کہ خان صاحب کی جو بچت ہے وہ صرف ایک ہی بات میں ہے کہ وہ قومی قیادت جن پر وہ جھوٹے الزامات لگاتے رہے جیسے میاں صاحب زرداری صاحب مولانا صاحب
ان سے یعنی معافی کر مانگنے کے بعد اور عوام کو اصل حقائق بتانے کے بعد اور آئندہ توبہ کرنے تو بعد سیاست تو ٹھیک ہے جی، پھر ان کی اس معاملات سے جان چھوٹ سکتی ہے۔ تو اب یہ میرے کہنے پہ نہیں ہونا، میں نے آپ کو اپنے وجدان سے یعنی خبر دی تھی، جو بالکل دیکھیں 100% ادارے بھی وہی کہہ رہے ہیں کہ ساڈا کی لینا دینا بھائی ادھر گال کرو۔ تو خان صاحب کے پاس یہ آپشن ہے، دیکھیں وہ کرتے ہیں۔ برگر جی 9 مئی والا معاملہ تو ہو گیا ٹھوس، خان صاحب ہو گئے ٹھوس جناب، اور ابھی آنے والے دنوں میں 15 دنوں میں یعنی آپ کو یعنی مزید شکنجہ سخت ہوتا نظر آئے گا، تو جناب اس وقت تک انتظار کرو۔ اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر، پاکستان پر، بچے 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 پر اپنا کرم کرے، فضل کرے۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی کر دیجیے، بیل آئکن کا بٹن دبا دیجیے، ہو سکے تو اس کو شیئر کر دیجیے۔ انشاءاللہ ملیں گے جی اگلے ویڈیو۔